اے ساتھی مجھے ساتھ کدے آ قوم دی قسمت بدلنی ان دوزخ جڑی دنیا کے بشت بنائے چھڑو سکھا واسو ایسا جو میزبان ایسا جو پرانو دوست با حاجی بلزار سمو صاحب ایسا جا قافلے میں سکھر کا ہوتی پنگ اندر ساتھ ہو سمو بنے ردر شاہ دوستو ہی پند سندر سورن کے ختم کرنے دلائے پندا ہی پند سندر جگہ قبضے ہیں تا زرداری مافیا بے مختلف مافیان جے ذریعے انہیں گے آزاد کرانے لائی پندا یہ وچھا وچھا تے زرداری مافیا کے للکارن سندھ کے حوصلوں اور ہمت دینے لائی پندا چاکان زرداری مافیا گزرل پندرن سالن کا سندھ کے بے سے لاچار بنائے چڑیا سندھ رو مانا یہ تو سمجھے شاید ہی حکمران ہیں اڈیو کوس جو والی وارس کو نہیں سندھ کے بوڑھا ہوا سندھ کے مارا ہوا سندھ کے روح کے زخمی کرے ہوا امیر سندھ کے عوام کے فقیر بنائے ہوا عدالت میں انصاف کونے کو اسپتال میں علاج کونے کو اسکول میں تعلیم کرنے کا زمیندار پجے زمین تے سوا حکمران جی مرضی سا پانی نہ تو وہی سکے کھاتے دار پنجے پراپرٹی جو فرد حکمران جی مرضی کا سوا نکل نہ تو کٹائے سکے سیاست کے غلام بنایا ہوا ادیب نہیں دانشور نہیں لیکر ان کے بمبن کے چھیر بدی نچایا ہوا ان وقت مرد مجاہد سے زین شاہ چاہو آج جی حال تمہیں بیڑا سمجھ لائے حراما اتو ہوتے ہیں ان کے لل کر رہے ہیں اسند کے جہرین اسند کے جہرین کے دین کے اسان محبوب دائیسیوں میں انہیں داخل دیوا پر سندھ رہے مانوں کی آکسیجن ضرور ملیا سندھ رہے مانوں چپے چپے تھے والے آنے انداز میں ہزارے سے تعداد میں جب وہ نکرے دو اسا سمجھو دو اسا انہیں خوف کے توڑوں میں ناکام گئے ہیں کامیاب گئے ہیں اسا انہیں مصیبتیں مشکلات کے جیتا سندھ رہے مانوں جے گچے میں رہتی ہوئی انہیں کے توڑے ہوا اسا مانوں کے ہمت لینیا اسا مانوں کے حوصلہ دوا اسا مانوں کے سچتے بیہر جو آواز دنوا کچو گرچی پیوں سچ گالائن سچی گالا سچ چمر سچی گالا پر سچتے بیان کی گالا سچتے بیان دو سن تبدیل تھی نہیں انہیں کرے اچھو تبدیلی جو سبق پہنچو ہر معلوم سندھرے چاہے تو تسانا مصیبت میں نکرم مشکلات میں نکرم سندھ خوشحال تھے انہیں جے باوجود کیڑی آخرکار مصیبتہ جو مانو جکرہ پہن خوفوں میں مبتلا ہیں خاموش ہیں چاہم بنائے کے دا فرشتہ ہی دا تاں جے تقدیر جی تبدیلی جلائے تا سفر مانو کے اتھو پولو ہی زرداری مافیا اے پیپلز پارٹی اج سندھ کے اقلیت میں تبدیل کر لائے جیلی آدم شماری کرے رائی ہے آگے یاد ہوں دو اٹھ مہینہ پہرے ہتھرات اور سبب سجی سندھ تباہ تھی لکھے مانو در بدر دیا خبر نہ آیا مانو ڈسپلیس قاتل کیا اج چودہ لکھ مانو سرکاری اگا کر چودہ لکھ مانو پنجے گھرم میں کنن یہ آدم شماری نکتر گھرم لے نکتان بابا آدم شماری کا پیرا گھر شماری تھی دی وہ دھرائی کونن کے گوٹھائی کونن کے کہ آدم شماری کیڑی دا کرے چاہتا آسا کے پانے وطن میں اکلت میں تبدیل کرو جتے سندھ کے سماجی دورتے پیپلز پارٹی خوف صدا کے ہوا اتے اسا جو قومی وجود خطرے میں آ انہیں کر ایسا لکھتا ہے پار سبے گھڑپا سی انہیں ظالموں کے للکاری دا سی ہر بڑھو پجے اسے جو کم کرو اج اتے اساں جو لیڈر سے زین شاہ ہسپتال میں پر سجی سندھ چاکان تے سوشل میڈیا دے ذریعے سندھ گڈا نہ صرف سندھ گڈا پر سندھ کا رندڑ لکھے کروڑ سندھی گڈا انہاں کی اپیل تھا کیوں تو ہن دی تاریخ
لكن جتا داد میں زين شاہ سا گڈ بھی ان سا کلو کلو ملے ان کی آواز دینو ہا زين شاہ تو سا گڈ ہیں سنت تو سا گڈ ہیں ان کا پیرے سبانی نے پڑھی 7 تاریخ اسا حیدرآباد میں ہوندا سا سبانے صبح جو 10:30 بجے ہتو مری عاشق جو قافلو نکلندو پنجے حسب المامون پند کندو سبحان حیدرآباد جو ویچ وٹھی ناس اج پجے ہن قافلے جو اجو کے سفر جو جو کو پجو پندا ہے تے پورا تھو رات تے آرام کلا سی صبح جو وری 10:30 بجے ہتا کو سفر شروع دیندو تا سمون ساتھن جی مہربانی جھکے علاقے ما آسے پاسے ما دوست شریک تے آیو تا جا تھوڑے تائیں ایا تا جکر محبت نہیں یو تا جکر خلوص نو یو تا جکر ساتھ نو اسا تا کے یقین دا دیرو سند ضرور تبدیل تندی سند روشن مستقبل خواب ضرور تبدیل تا جی مہربانی